बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ताबीर न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करेंगे आज की अहम खबरें। मुल्क भर में आज यौम सहाफ़त मनाया गया। ताबीर न्यूज़ नेटवर्क मीडिया ग्रुप यौम सहाफ़त पर अपने कलम के जरिए मज़लूमों महकूम अवाम की तर्जुमानी करते हुए जाम शहादत नोश करने वाले ताबीर मीडिया ग्रुप के बानी रुकन सीनियर सहाफ़ी शहीद अरशाद मस्तोई को खराज तहसीन पेश करता है। शहीद सहाफ़त अरशाद मस्तोई की बरसी के मौके पर उनकी सहाफ़ती खिदमात पर देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट। इरशाद मस्तोई की फिक्री जिद्दोजहद का आगाज महज 6 बरस की उम्र में ही हो चुका था, जब अपने बड़े भाइयों की सोहबत में वो कम्युनिस्ट पार्टी की स्कूल के तुलबा के लिए कायम करदा ज़ेली तंजीम साथी नौनियाल संगत का रुकन बन गया। 7 बरस की उम्र में उसने कोयटा में यौम मई के हवाले से मीर गौसबख्श बिजंजो की सदारत में मुनक़दा एक जलसे में फैज़ अहमद फैज़ की मशहूर नज़म हम मेहनत कश जगवालों से जब अपना हिस्सा मांगेंगे पढ़ी, जिस पे बहुत सारी दाद वसूल की। उसके बाद 9 बरस की उम्र में आर्ट कौंसल कराची में मुनक़दा एक तकरीब में बच्चे और हमारे अदीब के उन्वान से एक ज़ोरदार तकरीर की। उसके अंदाज़ किताबत से मुतासिर होकर सदर मजलिस सिंध के मेहमान शायर शेख अयाज ने स्टेज पे आकर उसके गाल चूम लिए। अगले रोज के डान अखबार ने अपने इदारे में लिखा कि 9 साल का एक छोटा सा बच्चा जिसे एक टेबल पे खड़ा करके स्टेज पे लाया गया, उसने निहायत जबरदस्त दलाइल और अंदाज़ किताबत से सारा प्रोग्राम अपने नाम कर लिया। 14 बरस की उम्र में इरशाद ने अपने इलाके जेकोबाद से एक माहनामा मंजिल का अजरा किया, जिसे वो हाथ से लिखता और फिर फोटो स्टेट करके शहर भर में तकसीम करता। 1999 में तालीम के सिलसिले में वो कोयटा मुंतकिल हुआ। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में बी फार्मेसी में दाखिला लिया। कोयटा में अपने भाई डॉक्टर सईद के साथ क़याम के दौरान वो अदबी हलकों में भी खासा सरगर्म रहा। यहीं से उसे सहाफ़त का शौक चढ़ा। अमली सहाफ़त का आगाज़ उसने 2003 रोज़नामा बलूचिस्तान न्यूज़ में प्रूफ रीडिंग और सब एडिटिंग से किया। रोज़नामा मशरिक़ की अदबी सिफ़े का इंचार्ज रहा। हैदराबाद से शाया होने वाले सिंधी रोज़नामा हलचल का कोयटा में ब्यूरो चीफ रहा। सराइकी चैनल रोही के लिए कोयटा से काम किया। ऑनलाइन इंटरनेशनल न्यूज़ नेटवर्क से बतौर रिपोर्टर वाबस्ता हुआ। उस दौरान एक्सप्रेस न्यूज़ के लिए भी रिपोर्टिंग की। 2010 में उसे ऑनलाइन का ब्यूरो चीफ बना दिया गया। 2013 से जज़वी तौर पर ARY न्यूज़ के असाइनमेंट एडिटर के बतौर भी काम किया। उसके सख्त मेहनती रवैये के बायस ही उसने महज 10 बरस के कलील अरसे में सहाफ़ती हलकों में नुमाया मकाम हासिल कर लिया। 2014 में होने वाले बलूचिस्तान यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के इंतखाबात में उसे सूबाई जनरल सेक्रेटरी मुंतखब कर लिया गया। 2009 में गवादर में NFC अवार्ड के सिलसिले में होने वाली तकरीब की रिपोर्टिंग के लिए जाना हुआ तो होटल में क़याम के दौरान सिगरेट फेंकने के लिए हाथ खिड़की से बाहर निकाला तो हाथ 11,000 ट्रांसमिशन लाइन से टकरा गया, जिससे उसका चेहरा और हाथ बुरी तरह झुलस गए। इस हादसे में उसका दायां हाथ ज़ाया हो गया, लेकिन इरशाद ने हिम्मत न हारी और बाएं हाथ से लिखता और कंप्यूटर पे कंपोजिंग का काम शुरू कर दिया। 2010 में कोयटा के लियाकत बाजार में होने वाले बम धमाके में भी उसके सर पे शदीद चोटें आईं और मुतादिद टांके लगाए गए। 28 अगस्त 2014 की शाम वो कबीर बिल्डिंग में वाक़े अपने दफ्तर में पेशेवराना जिम्मेदारियां अदा कर रहा था कि दफ्तर में घुसकर उसे गोलियों का निशाना बनाया गया, जिससे इरशाद मस्तोई और उसके 2 साथी मौके पर ही दम तोड़ गए। इरशाद ने सोगवारों में सैकड़ों साथियों और ख़ानदान के कई अफराद के अलावा एक बेवा और 3 बच्चे छोड़े, जिनमें से उसकी शहादत के वक्त बड़ी बेटी की उम्र 4 साल, छोटी की 2 साल, जबकि बेटा महज 8 माह का था। इसके अलावा नौजवान शहीद सहाफ़ी इरशाद मस्तोई की खिदमात का एतराफ़ आलमी सहाफ़ती इदारे म्यूज़ियम ने कर लिया। ये आलमी इदारा 1873 से शहीद होने वाले सहाफ़ियों के कवायद जमा कर रहा है। इरशाद मस्तोई आलमी सतह पर शनाख्त होने वाले बलूचिस्तान के अवलीन सहाफ़ी करार। बलूचिस्तान के सहाफ़ती और अदबी हलकों ने शहीद इरशाद मस्तोई की खिदमात के एतराफ़ में
سال 2015 میں سے پہلا آن لائن میگزین حال احوال کا اجرا کیا جو تاحال جاری ہے۔ اور ادھر افسوسناک خبر شامل کریں گے ڈیرہ مراد جمالی سے۔ ڈیرہ مراد جمالی میں مبینہ کاروکاری کے تنازع پر فائرنگ سے خاتون جام حق جبکہ راہگیر سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے۔ ڈیرہ مراد جمالی کے دھرپالی محلہ میں ملزم نے کاروکاری کے الزام میں اپنی بہن کو فائر کر کے قتل کر دیا اور محلے کی گلی میں رشتہ دار نوجوان پر بھی اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے دوران راہگیر سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے۔ وقوعے کے بعد ملزم فرار ہونے میں کامیاب۔ اطلاع ملنے پر سٹی پولیس نے لاش اور زخمیوں کو DHQ ہسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس نے ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپوں کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ توشہ خانہ کیس عمران خان کی سزا معطلی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کل 11 بجے سنایا جائے گا۔ عمران خان کی جانب سے توشہ خانہ کیس میں ٹرائل کورٹ کی سزا کے خلاف درخواست پر سماعت چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق اور جسٹس طارق جہانگیری کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کی۔ کیس کی سماعت شروع ہوئی تو بیرسٹر علی ظفر نے چیئرمین PTI سے ملاقات کی اجازت دینے کی استدعا کی، جس پر چیف جسٹس عامر فاروق کا کہنا تھا امید ہے کہ آج تو سزا معطلی کی درخواست پر فیصلہ ہو جائے گا۔ الیکشن کمیشن کے وکیل امجد پرویز ایڈوکیٹ نے عمران خان کی سزا معطلی کی مخالفت کرتے ہوئے مختلف قوانین اور عدالتی فیصلوں کے حوالے پیش کیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین PTI کی سزا معطلی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ فیصلہ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری نے محفوظ کیا۔ بعد ازاں عدالتی عملے نے بتایا کہ اس کیس کا فیصلہ کل دن 11 بجے سنایا جائے گا، جبکہ عدالتی عملے نے چیئرمین PTI کے وکلاء کو بھی آگاہ کر دیا۔ عمران کو جیل میں کیا سہولیات میسر ہیں؟ سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ چیئرمین PTI کو اٹک جیل میں سب سے محفوظ ہائی آبزرویشن بلاک میں رکھا گیا اور چیئرمین PTI کی ملحقہ بیرکس کو بھی خالی رکھا گیا ہے۔ سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی رپورٹ میں بتایا گیا کہ چیئرمین PTI کو 9x11 کے سائز کی بیرک میں رکھا گیا۔ چیئرمین PTI کے واش روم کی دیوار 6 فٹ اونچی اور واش روم کا سائز 7x4 ہے۔ عمران خان کو جیل میں وائٹ واش، پکا فرش اور ایک پنکھے کی سہولت بھی میسر ہے۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا کہ بہتر کلاس کا قیدی ہونے پر چیئرمین PTI کو میٹرس، ایئر کولر، 4 تکیے، میز اور کرسی کی سہولت بھی دی گئی۔ اس کے علاوہ عمران خان کو 4 قرآن پاک انگلش ترجمہ اور 25 تاریخی کتابیں بھی فراہم کی گئیں۔ اٹارنی جنرل کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ چیئرمین PTI کو 21 انچ کا ٹی وی اور روزانہ اخبار فراہم کیا جاتا ہے۔ انہیں روزانہ بیرک، واش روم اور کپڑوں کی صفائی کے لیے سٹاف بھی دیا گیا۔ چیئرمین PTI کی سیکیورٹی کے لیے جیل میں اضافی 54 اہلکاروں کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے۔ مہنگی بجلی کے خلاف ہڑتال، احتجاجی مظاہرے، گرد اسٹیشن کا گھیراؤ۔ بالا کوٹ میں تاجر برادری نے بجلی بلز میں اضافہ مسترد کر دیا۔ انجمن تاجران کی کال پر شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی، جبکہ بجلی بلز میں ٹیکسز کی بھرمار اور مہنگائی کے خلاف ریلی بھی نکالی گئی۔ راولپنڈی میں سینکڑوں شہریوں نے بکرا منڈی آج کو گرد اسٹیشن کا گھیراؤ کر لیا اور بجلی کے بل جلا ڈالے۔ شہریوں نے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ بلز میں ٹیکسز کے نام پر ہمارا خون نچوڑا جا رہا ہے، نہ بل جمع کروائیں گے، نہ گھروں سے بجلی کاٹنے دیں گے۔ احتجاج کے بعد ٹریفک بلاک ہو گئی اور گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئیں۔ ثوابی میں چھوٹا لاہور اور کرنل شیر خان قلعے میں احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین نے ثوابی، مردان اور چھوٹا لاہور یار حسین روڈز کو بند کر دیا۔ مظاہرین نے کہا کہ شہریوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، مزید امتحان میں نہ ڈالا جائے۔ ایمان مزاری رہائی کے بعد اڈیالہ جیل کے باہر سے گرفتار۔ اسلام آباد کی عدالت نے بغاوت اور اشتعال انگیزی کے کیس میں آج ایمان مزاری کی ضمانت منظور کی تھی، جس کے بعد انہیں اڈیالہ جیل سے رہا کیا گیا تھا۔ ایمان مزاری کی اڈیالہ جیل سے رہائی کے وقت اسلام آباد پولیس جیل کے باہر موجود تھی، جہاں سے پولیس نے ان کو پھر گرفتار کر لیا۔ اسلام آباد پولیس کی جانب سے فوری طور پر ایمان مزاری کی گرفتاری کی کوئی وجہ نہیں بتائی گئی، تاہم جیل سے باہر آتے ہی پولیس انہیں لے کر روانہ ہو گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ایمان مزاری کو تھانہ بارہ کہو میں درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے۔ ایمان مزاری کو گزشتہ ہفتے عدالت نے تھانہ ترنول میں درج مقدمے میں ضمانت دی تھی، جس کے بعد انہیں آج بروز پیر بغاوت کے مقدمے میں بھی ضمانت ملی، جس کے بعد ان کی رہائی عمل میں آئی تھی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے تعبیر نیوز۔